الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ساتھیو آج دنیا میں جس طرف دیکھیے جہاں دیکھیے ہر جگہ خون ہی خون ہے قتل غارت گری لوٹ مار آپس کی لڑائی زلزلے طوفان ہر جگہ آپ کو یہی دکھائی دے گا کہ کسی بھی جگہ انسان کو سکون اور اطمینان نہیں اور یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے صحیح بخاری شریف میں قیامت کی ایک نشانی یہ بیان کی گئی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت سے پہلے کثرت الحرق کثرت سے قتل اور غارت گری واقع ہوگی لوگ مارے جائیں گے قتل کیے جائیں گے لوٹے جائیں گے جانے جائیں گی یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے یعنی کہنے کا مطلب ہے کہ انسان کی جان اور انسان کے جسم کی کوئی اہمیت نہیں رہتی چند ٹکوں کے بدلے معمولی سے دنیاوی فائدے کے بدلے انسان کیا کرے گا اپنے بھائی اپنے ساتھی کی جان مار دے اور آپ دیکھ رہے ہیں خاص طور پر ایشیا اور مسلم ممالک میں افریقہ ہم سے تھوڑا سا دور ہے اس کو چھوڑ دیجیے وہاں تو جٹل رہا ہے لیکن ہمارے قریب ایشیا اور مسلم ممالک میں دیکھ لیجئے تو یہ چیز اور جگہوں کے مقابلے میں کیا ہے زیادہ آپ عراق میں دیکھ لیجیے افغانستان میں دیکھ لیجیے پاکستان میں دیکھ لیجیے ہر جگہ کشمیر میں دیکھ لیجیے جتنا خون اس وقت مسلمانوں کا بہ رہا ہے شاید ہی کسی دوسری قوم کا بہ رہا اور حالیہ ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں جو کچھ سوریا کے اندر ہو رہا ہے جو کچھ سوریا میں ہو رہا ہے اس کی تو مثال شاید تاریخ میں کبھی ملے ہیں ایسے واقعات ہوئے ہیں شاید میں آگے چل کر کے بات رکھ اشارہ کروں لیکن اس وقت جو صورت حال ہے سوریا میں الامان الحفیظ نہ بچوں کو چھوڑا جا رہا نہ عورتوں کو معاف کیا جا رہا حتیٰ کہ خود مسلمان اپنے کو کہلانے والے جو مسلمان ہیں اب حقیقت مسلمان ہیں یا نہیں لیکن اپنے کو مسلمان کہلا رہے ہیں وہ مسجدوں تک کو نہیں چھوڑ رہے ہیں مسجدوں تک کو چھوڑ نہیں رہے ہیں آخر ساتھیوں ایک عام مسلمان پریشان ہو جاتا ہے لیکن اصل بات شروع کرنے سے پہلے آپ کے سامنے یہ بات بتلا دوں کہ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو جانتا ہے اسے اس پر کوئی بڑا تعجب نہیں ہوتا افسوس ہوتا ہے دل پریشان ہوتا ہے اسے مسلمانوں کی یہ صورتحال دیکھ کر کے رونا آتا ہے ضرور
لیکن اس کے سامنے تسلی کا ایک بہت بڑا سامان بھی ہے. وہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سن ابو داؤد میں، امتی امت مرحومہ، امتی امت مرحومہ، میری امت ایسی ہے جو امت مرحوم ہے، جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالی کی خصوصی رحمت ہے، اس کے اوپر آخرت میں وہ عذاب نہیں ہے جو دوسری قوموں کا ہوگا. جو عذاب آخرت میں حشر کے میدان میں جہنم میں دوسری قوم یہود اور نصارہ پر ہوگا، وہ عذاب اس قوم پر نہیں ہوگا، بلکہ اس کا عذاب دنیا ہی میں قتل، غارت گری، لوٹ مار، قتل، یہی سب چیزیں، یعنی یہ چیزیں اس کے گناہوں کا، اس کی غلطیوں کا کیا بنے گی؟ کفارہ بنے گی، اس کی غلطیوں کا کفارہ بنے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم شریف میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس امت کے گناہوں کو اٹھا کر کے یہود اور نصارہ اور باطل قوموں کے اوپر ڈال دے گا اور اس قوم سے کہے گا کہ تو جنت میں چلے جا اللہ تعالیٰ کی رحمت سے. آخر کیوں یہود اور نصارہ پر کیوں بطور ظلم کے ڈالیں گے؟ نہیں، اس لیے کہ اس دنیا میں مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے، مسلمانوں کو جو پریشانیاں ہو رہی ہیں آج سے نہیں سالہ سال سے، اس کے پیچھے اگر آپ دیکھیں تو انہی دو باطل طاقتوں کا ہاتھ ہے. کس کا؟ یہود اور نصارہ کا، جہاں کہیں بھی ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ طاقتیں اگر چاہتی ہیں تو دو جماعت، دو گروپ، دو پارٹی، دو ملکوں کے مسئلے کو چند دنوں میں حل کر کے رکھ دیتی ہے، اور اگر نہیں چاہتی تو خون بہتا رہتا ہے، قتل ہوتا رہتا ہے، مسلمان مارے جاتے رہتے ہیں، بچے یتیم ہوتے رہتے ہیں، عورتیں بیوہ ہوتی رہتی ہیں اور وہ بیٹھے اپنا تماشا دیکھتے رہتے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ان مجبور اور مظلوم مسلمانوں کو جو ظالموں کی چکی میں پس رہے ہیں، جو بھوکے مارے جا رہے ہیں، جو قتل کیے جا رہے ہیں، جن کا خون بہایا جا رہا ہے، جن کے گھروں پر آگ برسائی جا رہی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کے گناہوں کو اٹھا کر کے یہود اور نصارہ پر ڈال دے گا اور کہے گا کہ تم میری رحمت سے جنت کے اندر چلے جاؤ. اس موضوع کو ہم نے تفصیل سے دوسری جگہوں پہ رکھا ہے، بلکہ میری ایک کتاب ہی امت محمدیہ کے فضائل، میں اس کو یہاں تفصیل نہیں رکھنا چاہتا، صرف اشارہ کر رہا ہوں کہ اس سے ہمیں اور آپ کو افسوس ضرور کرنا چاہیے، اس لیے کہ ایک مسلمان کا خون اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک بہت عزیز ہے، بہت عزیز ہے، اس قدر عزیز ہے کہ خانہ کعبہ کا ڈھایا جانا اللہ تبارک و تعالی کو گوارا ہو سکتا ہے، لیکن ایک مسلمان کا ناحق خون گوارا. اس لیے یہ خون رائے گا نہیں جائے گا، بیکار نہیں جائے گا، ہماری غلطیوں، ہماری کوتاہیوں، ہماری کمزوریوں کا یہ گناہ کفارہ بن رہا ہے، اس ناحیے سے کہ اس دنیا میں جو ہماری قوم مصیبت اور پریشانی اٹھا رہی ہے، اگر وہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی پابند ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سارے گناہوں کو اٹھا کر کس پر ڈال دے گا؟ یہود اور نصارہ پر، اور ان مجبوروں سے کہے گا کہ تم میری رحمت اور فضل سے جنت میں چلے جاؤ. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس ناحیے سے ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہمیں دیکھنا چاہیے کہ آخر اس کے پیچھے جو کچھ ہو رہا ہے، خاص طور پر بالاخص ابھی ہم رکھ لیتے ہیں سوریہ کے اندر، بالاخص سوریہ میں جو کچھ ہو رہا ہے، آخر
اس کی وجہ کیا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں اس کی وجہ ملک ہے؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں اس کی وجہ مال ہے؟ نہیں. آپ تعجب کریں گے کیسے ہو سکتا ہے, ملک ہی تو مسئلہ ہے. اصل وجہ ملک نہیں ہے, ملک آنے اور جانے والی چیز ہے. ایک ملک ہمیشہ کسی کے ہاتھ میں نہیں رہتا. اس کے پیچھے اصل جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں یا جو طاقتیں دائیں اور بائیں کی, چاہے ایرانیوں کی شکل میں ہو یا عراقیوں کی شکل میں ہو یا اپنے کو حزب اللہ کہنے والی حزب الشیطان کی شکل میں ہو, اس کے پیچھے کوئی اور جذبہ کام کر رہا ہے. وہ جذبہ کیا ہے؟ کہ اہل سنت سے ہمیں بدلا لینا ہے. وہ کیا جذبہ؟ کہ اہل سنت سے ہمیں بدلا لینا ہے. یعنی دوسرا گروپ جو اپنے کو شیعہ کہتا ہے, جو ہم لوگ اپنی زبان میں اہل تشیع کہتے ہیں, وہ لوگ صرف مال کے لیے, صرف ملک کے لیے سب کچھ نہیں کر رہے. ان کے پیچھے ایک بہت بڑا جذبہ یہ کام کر رہا ہے کہ ہم سے اور آپ سے بدلا لے رہے ہیں. اس لیے کہ مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ایک امام کے پر سارے کے سارے متفق ہو گئے. وہ کون؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ کی خلافت ہوئی اور سارے کے سارے متفق ہوئے. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ کی خلافت میں حضرت عمر رضی اللہ کی خلافت میں جب دنیا کی دو بڑی طاقتیں ٹوٹ گئیں, ایک طاقت فارس کی تھی جو مجوسی تھی, جو کیا تھے؟ مجوسی, یعنی آگ کی پوجا کرتے تھے, اور دوسری طاقت روم کی تھی. یہ ٹوٹ گئی اور خصوصی طور پر جزیرے عربیہ میں بسنے والے یہود, جو دنیا کی مکار ترین قوم ہے, اتنی بڑی مکر کرنے والی دنیا میں اور کوئی قوم آپ کو ملے گی نہیں. ان قوموں کا جب زور ٹوٹ گیا تو وہ لوگ, یہ انہیں یقین ہو گیا کہ اب مسلمانوں پر یا اسلام پر ہمارا کوئی بس چلنے والا نہیں ہے. لہذا اس کے لیے انہوں نے چال چلنی شروع کی, چال چلنی شروع کی. یمن سے ایک یہودی اٹھتا ہے, عبداللہ ابن سبا, جو اسلام لانے کا دعوے دار ہوتا ہے. بظاہر اس نے اسلام قبول کیا لیکن حقیقت وہ مسلمان نہیں تھا. اس نے اسلام کا کلمہ صرف اس لیے پڑھا تھا کہ اسلام مسلمانوں میں گھس کر کے اسے نقصان پہنچانا چاہیے, گھس کر کے مسلمانوں سے بدلہ لینا چاہیے. اور آہستہ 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 اس نے ایک جماعت پیدا کر لی جو بعد میں کیا کہلائی؟ شیعہ کہلائی. تو جماعت شیعہ کہلائی. دوسری طرف حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب فارس کی مکمل طاقت ٹوٹ گئی, قادسیہ کے میدان میں جو لوگ تاریخ پڑھے ہیں وہ جانتے ہوں گے کہ ان کا سب سے بڑا پہلوان رستم جب بھاگا ہے اور مارا گیا ہے, تو یس ہرمزان اس نے سمجھ لیا کہ اب وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا, اور وہاں کے لوگ کچھ تو مسلمان ہو گئے اور سچے دل سے مسلمان ہوئے, کچھ لوگ مسلمان ہوئے لیکن سچے دل سے مسلمان نہیں ہوئے. ان کے دل میں یہ بات چبھتی رہی کہ ہم اپنا بدلہ کیسے لیں. اور جب مسلمانوں کے جماعت میں دیکھا تو عبداللہ ابن سبا کی جماعت کے سے بڑھ کر کے ان کی تائید کرنے والی کوئی دوسری جماعت نہیں, لہذا اس کے ساتھ مل گئے. اس طریقے سے ایک جماعت پیدا ہو گئی جو کیا تھی؟ اپنے کو شیعہ کہلائی یا انہیں رافضی کہا گیا, اور دوسری جماعت جو صحیح راستے پر تھی اس نے کیا اپنے ان کو کیا کہا گیا؟ اہل سنت و جماعت. ساتھیو ایک منٹ رک کر کے, اہل سنت و جماعت کا معنی کیا ہے؟ ہمارے یہاں ذرا غلط مفہوم سمجھتے ہیں لوگ اہل سنت و جماعت. اس کا معنی کیا ہے اہل سنت و جماعت؟
سنت کے معنی کیا ہے؟ جی سنت کے معنی کیا ہے آپ لوگ جانتے ہیں؟ جی نہیں اصل مسلمان سنت کے معنی ہے طریقہ کی. کس کا ہے؟ طریقہ راستہ. جس طریقے پر چلا جائے وہ کیا ہے؟ سنت ہے. سنت ہم بولتے ہیں تو گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا طریقہ ہے کہ نہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ سنن ابو داؤد میں، سنن ترمذی میں، مسند احمد میں، حضرت عباد ابن ساریہ رضی اللہ عنہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو میرے بعد زندہ رہے گا اس امت میں بڑا اختلاف پائے گا، اس امت میں بڑا اختلاف پائے گا، لہذا ایسے وقت میں تم علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی، تم میری سنت کو پکڑے رہنا، میرے طریقے پر چلتے رہنا، اور خلفاء راشدین کا جو طریقہ ہے اس کے اوپر تم چلتے رہنا. ساتھیو یہ بڑا آسان سا مسئلہ ہے. ہمارے یہاں عام طور پر شیعوں کو چھوڑ دیجئے، جو اپنے کو سنی کہلانے والے ہیں ان میں بہت سا اختلاف ہے، اختلاف نہیں ہے، بلکہ یہاں پر جو بیٹھے ہوں گے کم سے کم تین قسم کے لوگ تو ہوں گے ہی، اور تینوں ایک دوسرے کے اوپر کفر کا فتویٰ اور شرک کا فتویٰ لگانے والے ہے نا؟ بس صحیح نہیں صحیح؟ آپ کو تعجب ہوگا آخر لگاتے ہی نہیں، فتویٰ لگاتے. لیکن اس کا مسئلہ ساتھیو بالکل آسان، حل آسان ہے بالکل. وہ کیا؟ جس بارے میں ہمارا اور آپ کا اختلاف ہو اس کو سیدھے دیکھا جائے کہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ رہی ہے کہ نہیں. خراب ہو مسئلے کا حل آسان ہے کہ آسان نہیں ہے؟ کسی بھی مسئلے کو لے لیجئے آپ لوگ، کسی مسئلے کو اٹھا لیجئے، ایک مسئلہ لے لیجئے آپ، جیسے آج ہمارے خالد صاحب مثال کے طور پر عید میلاد النبی کا مسئلہ لیے ہوئے تھے. لڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کسی پر حکم لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مکمل طور پر ہمارے سامنے موجود ہے نا، اور علماء نے صحیح اور غلط، جھوٹ اور سچ سب کا فیصلہ کر دیا. بلکہ مجھے بڑی پسند آئی، ایک مغربی دانشور نے کیا کہا تھا، دنیا میں صرف ایک نبی ہے بلکہ ایک ذات ہے جس کی پیدائش سورت کی روشنی میں ہوئی ہے، اور باقی سارے لوگوں کی پیدائش کیا ہے؟ قرآن کی تاریکی میں. مانا کیا؟ کہ ان کی زندگی کی ساری چیزیں بالکل واضح اور سامنے. چلے جائیں، بخاری شریف ہے، مسلم شریف ہے، سنن ابو داؤد ہے، سنن ترمذی ہے، سنن ابن ماجہ ہے، دیکھ لیجئے کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید میلاد کبھی منائی بھی ایک نہیں منائی. اگر منائی ہے تو یہ سنت کا طریقہ، اور اگر نہیں منائی ہے تو جی سنت طریقہ ہو. آسان ہے مسئلے کا کسی بھی چیز کا. یا اسی طریقے سے ہمارے ایک بھائی نے، بلکہ ابھی تک ان کو شبہ آئی، انہوں نے یہ کہا کہ کسی بھی شخص کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ مر گئے، اور اللہ کے رسول بارے تو ہم تو کہا جاتا اگر کوئی کہتے اللہ کے رسول مر گئے شاید کہ گستاخ رسول سے قتل کرو، یہ تو گستاخ رسول ہے، یہی تو کہا جائے گا. بلکہ کیا کہتے ہیں ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ جی پردہ فرما گئے ہے نا، بس یعنی مطلب کیا؟ ابھی زندہ ہے وہ دنیا میں، یہی تو مانا ہے نا، اس دنیا میں بھائی بات آخر مانا کیا ہے؟ لیتے ہیں آپ لوگ، کیا لیتے ہیں آپ لوگ؟ یہی تو لیتے ہیں کہ اللہ کے رسول کا انتقال نہیں ہوا، بالکل واضح سی بات ہے. آ جائیے قرآن کو سامنے رکھتے ہیں اور حدیث رسول کو سامنے رکھتے ہیں، صحیح بخاری شریف میں، کہیں دور نہ جائیے، صحیح بخاری شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا جہاں پر ذکر ہے، یہاں پر ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جب ہو گئی تو ابوبکر صدیق وہاں پر موجود نہیں تھے، واپس آئے تو دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تلوار لیے کھڑے اور کہتے ہیں جو یہ کہے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اسے تلوار سے قتل کر دو. اس قدر پریشان اور گھبراہٹ میں تھے. نتیجہ کیا ہے؟ تو ابوبکر آئے، ان کی باتیں سنو، سیدھے کہاں چلے گئے؟ اندر گئے، اس لیے کہ آپ کی بیٹی کے گھر ہی میں تھے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر سے چادر کو اٹھایا، آپ کے ماتھے کو بوسا لیا، آنکھ میں آنسو آ گئے اور آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے اوپر ایک چیز جو فرض کر دی تھی موت، وہ وقت آپ کے اوپر آ گیا ہے. اور آئے حضرت عمر سے کہا خاموش ہو جاؤ، لیکن عمر خاموش ہونے کے لیے تیار نہیں، تو دوسرے کنارے کھڑے ہو کر کے بات کرنے لگے. اور صحابہ اکرام سارے کے سارے حضرت عمر کو چھوڑ کر کے کس طرح متوجہ ہو گئے، حضرت عمر صدیق رضی اللہ عنہ متوجہ ہو گئے اور فرمایا خطبہ دے کر کے قرآن مجید کی سورہ آل عمران چوتھے پارے کے رکوع کے بعد جو ہے ایک آیت پڑھی، ایک آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم، ہے نا. یہ آیت پڑھنے کے بعد آپ نے فرمایا حضرت ابوبکر صدیق نے من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، یہ صحیح بخاری شریف کے اگر الفاظ نہ ہو تو جو من کان یعبد محمدا، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، ان کی پوجا کرتا تھا، وہ آج یہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قد مات، ان کی موت واقع ہو گئی. یہ کس نے کہا؟ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا، یہ دوسرے نے کہا. تو کہنے کا مطلب کہ مسئلہ آسان ہے بالکل. آپ نے کیا بیان فرمایا؟ علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین من بعدی، تم میری سنت پر عمل کرو اور میرے بعد خلفائے راشدین کی سنت کے اوپر عمل کرو. اس لیے جو لوگ صحابہ اکرام کے طریقے پر رہے انہیں کیا کہا جانے لگا ہے؟ اہل سنت. والجماعت، جماعت کیوں کہتے ہیں؟ جماعت کہتے ہیں کہ صحابہ اکرام کی جماعت جس راستے پر چلی اور تابعین کو جو تعلیم دی اور تابعین نے جو تعلیم اپنے بعد والوں کو دی، اسی جماعت کو ہم بھی ماننے والے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح سنن ابو داؤد میں، مسند احمد میں، سنن ترمذی میں، دیگر کتب حدیث میں، حضرت عبداللہ ابن عباس سے، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے، حضرت انس بن مالک سے، متعدد صحابہ اکرام سے متعدد الفاظ میں مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل اہل کتاب کتنے فرقوں میں بٹے تھے؟ اب نصرہ ہو گئی اس حدیث کو، کتنے فرقوں میں؟ جی 72 فرقوں میں بٹے تھے. بنو اسرائیل میں کتنے فرقے ہوئے تھے؟ 72 فرقے ہوئے تھے. اور میری امت کتنے فرقوں میں بٹے گی؟ جی 73. آگے جائیں گے، پیچھے تھوڑی رہیں گے ہم کسی سے، ہم کسی سے کم تھوڑی ہیں. وہ لوگ 72 میں بٹے تو ہم کتنے بٹیں گے؟ 73 میں. آپ نے فرمایا کلہم فی النار الا ملت واحدہ، تمام کے تمام فرقے کہاں جائیں گے؟ جہنم میں جائیں گے. صرف ایک فرقہ ہے جو جنت میں جائے گا. صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول کون سا فرقہ ہے؟ آپ نے فرمایا وہ فرقہ ہے جو ما انا علیہ واصحابی، جو میرے اور میرے صحابہ کرام کے طریقے پر رہے گا، جو میرے اور میرے صحابہ کرام کے راستے پر چلتا رہے گا. اور دوسری حدیث میں کہ ہے جماعت، وہ ہے جو جماعت، جماعت یعنی صحابہ کرام اور تابعین کی جو جماعت ہے جو اس راستے پر چلے گا. اس لیے ساتھیوں ہمیں اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے کہ نہیں؟ ہمارے ایمان کے ارکان ہیں، اسلام کے ارکان ہیں، ہمارے دین کے 3 درجے ہیں. ہمارا جو دین ہے اس کا کتنے درجے ہیں ساتھیوں؟ 3 درجے ہیں. پڑھا نا آپ لوگوں نے، کون کون سے ہیں وہ؟ جی بتائیں. ہاں جی بتاؤ صحیح. اسلام، ایمان اور احسان، یہ 3 درجے ہیں ہمارے مذہب کے، ہے نا. پہلا درجہ کیا ہے؟ اسلام کا ہے. اسلام کے کتنے رکن ہیں؟ 5 رکن. دوسرا درجہ احسان ایمان کا ہے، اس کے کتنے رکن ہیں؟ 6 رکن ہیں. اور تیسرا درجہ کیا ہے؟ احسان کا ہے. اس کا صرف کہہ دیئے کہ ایک ہی رکن ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ کی ایسی عبادت کرو گویا تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. اگر یہ نہیں ہو سکتا تو اللہ کی ایسی عبادت کرو گویا اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ ہے ہمارے اہل سنت و جماعت کا. دیکھیے اہل سنت و جماعت کتنے حصوں میں کیوں نہ بٹ جائیں، ایک دوسرے پر کتنے ہی فتوے کیوں نہ لگائیں، لیکن ہر ایک کا اتفاق ہے قرآن مجید کیا ہے؟ یہ حق ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کے
زمانے سے نازل, اللہ کے رسول کے زمانے میں نازل ہوا تھا 23 سال کی زندگی میں, ویسے ہی مکمل ہمارے پاس موجود ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں بخاری اور مسلم کے اندر ساری کی ساری کیا صحیح, اس کے علاوہ بہت سی کتابیں حدیث ہوگی, ہے کہ نہیں؟ ایمان کے رکن کو وہی مانتے ہیں 6 مانتے ہیں, اسلام کے رکن کو 5 ہی مانتے ہیں, البتہ سمجھنے میں بعض لوگوں سے کچھ غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن اس پر متفق. لیکن ان کے برخلاف شیعہ حضرہ, وہ کیا شیعہ کے معنی کیا ہوتا ہے ساتھیو جی؟ شیعہ کے معنی ہوتا کیا ہے؟ مددگار کے, گروہ کے, جماعت کے, یعنی جو کسی کی مدد کرے گویا وہ اس کے شیعہ اس کی جماعت میں شریک ہے. لیکن اصطلاح میں شیعہ ان لوگوں کو کہا جاتا ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کے مددگار اور حامی ہونے کے دعوے دار ہیں. وہ دعویٰ کرتے ہیں حضرت علی اور اہل بیت کے ہم مذہب پر ہیں. ان کا نام امامیہ بھی ہے جو آج کل موجود ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا دعویٰ ہے کہ دنیا میں 12 امام آئے ہیں, 13واں کوئی نہیں آیا ہے. 12 امام کو ہم مانتے ہیں, اور 12 اماموں کو وہ درجہ دیتے ہیں جو کسی اور کو, بلکہ ان کے نزدیک 12 اماموں کا درجہ بسا اوقات نبیوں سے ہی بڑھ کر کے ہے, نبیوں سے بھی بڑھ کر کے ہے. اور ان کا جو سب سے بڑا امام اس وقت تھا ان 12 اماموں کے علاوہ جو حاکم رہا ہے خمینی, وہ بھی اس بات کا اعتراف کرتا ہے کہ ہمارے اماموں کو وہ مقام حاصل ہے جو نبیوں کو بھی حاصل اور فرشتوں کو بھی حاصل نہیں. انہیں رافضہ بھی کہا جاتا ہے. انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ وہ اصل نام سے پوچھ ان کا رافضی نام ہے. کیا نام ان کا؟ رافضہ. رافضہ رفض کے معنی ہوتا ہے انکار کر دینا, چھوڑ دینا. اس لیے کہ وہ ایک امام حضرت زید ابن علی کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت ابوبکر و عمر کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ حضرت ابوبکر و عمر ہمارے نانا کے دونوں وزیر تھے, ان کے صحابی تھے. لیکن کہتے ہیں کہ ارے آپ ان کو بارے میں یہ کہتے ہیں, حالانکہ یہ ان کو گالیاں دیا کرتے تھے نعوذ باللہ من ذلک. لہذا انہوں نے زید ابن علی کا ساتھ چھوڑ, زید ابن علی ابن محمد ابن جعفر ان کا ساتھ چھوڑ کر کے الگ ہو گئے. اس لیے ان کا نام رافضہ پڑ گیا. ساتھیوں, ان کے عقیدے کے بارے میں ہمیں اور آپ کو چند چیزیں جاننا بہت ضروری ہے, بہت ضروری. پہلی چیز تو یہ ہے, ان کا عقیدہ یہ ہے کہ امامت صرف حضرت علی رضی اللہ عنہ کا حق ہے. حضرت ابو بکر و عمر نے اس کی مخالفت کر کے وہ لوگ کافر ہو گئے نعوذ باللہ. دوسرا ان کا عقیدہ یہ ہے کہ امام معصوم عن الخطا ہوتے, ان سے کوئی غلطی نہیں ہوتی. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صرف ابو بکر و عمر نہیں, 3 صحابہ اور بعض لوگوں نے 7 تک پہنچایا ہے. ان کے علاوہ جتنے صحابہ ہیں نعوذ باللہ من ذلک, سارے کے سارے کیا ہیں؟ مرتد ہو گئے. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت فاطمہ کے پاس آتے تھے, ان کے پاس وحی آتی تھی. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ قرآن جو ہے وہ قرآن نہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ جھوٹ بولنا چاہیے, خاص طور پر سنیوں کے سامنے. اسی لیے آج کسی بھی شیعی سے آپ, وہ کہے گا نہیں یہ قرآن کون ہے, وہی قرآن ہے جس کو ہم اور آپ مانتے ہیں, لیکن وہ جھوٹ بولتا. ان کے نزدیک یہ قرآن کے اندر رد و بدل کر دیا گیا ہے. اصل میں خیر بات دوسری طرف نہ جائے, صرف ایک چیز اور جان لینا چاہیے کہ اہل سنت و جماعت سے ان کا ایک طرف اختلاف یہ بھی ہے کہ اہل سنت والجماعت کے نزدیک اسلام کے ارکان کتنے ہیں؟ جیسا کہ ہم نے کہا جی 5 ہیں. ان کے نزدیک بھی 5 ہی ہیں, بلکہ 6 ہیں ان کے نزدیک. وہ کون کون سے ہیں؟ شہادتیں ان کے نزدیک اسلام کا رکن نہیں ہے. نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, جہاد ہے,
اور خمس ادا کرنا ہے. اس لیے کہ اہل سنت والجماعت سے یہاں مختلف ہیں. جبکہ صحیح حدیث میں اللہ کے رسول نے کیا بیان فرمایا, حضرت جبرائیل نے آ کے بیان فرمایا اسلام کے 5 رکن, لیکن ان کے نزدیک ایمان کے رکن کتنے ہیں؟ 6. ان کے نزدیک خمس یعنی اپنے مال کا 5واں حصہ اہل بیت کو دینا, اور جہاد یعنی اپنے مخالف سے کیا کرنا ہے؟ جہاد کرنا ہے. ہمارے ایمان کے کتنے رکن ہیں؟ 6 رکن. اللہ پر ایمان, اللہ کی کتابوں پر ایمان, اللہ کے نبیوں پر ایمان, اللہ کے فرشتوں پر ایمان, آخرت کے دن پر ایمان, اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان. لیکن شیعوں کے نزدیک ایمان کے رکن کتنے ہیں؟ 5 ہیں. شیعوں کے نزدیک 5 ہیں. پہلی چیز کیا ہے؟ توحید. دوسری چیز عدل ہے. تیسری چیز نبوت ہے. اور چوتھی چیز امامت ہے. اور امامت کا معنی یہ ہے کہ جو ان 12 اماموں کو نہیں مانتا وہ کافر ہے, مسلمان نہیں. ان کے نزدیک کیا ہے؟ اور معاد یعنی آخرت ہے. اب ہم اس طرف آتے ہیں کہ دیکھیں تھوڑا سا, آپ لوگ اس طرف نظر کریں کہ اہل سنت و جماعت جو ہیں شیعوں کی نظر میں ان کا کیا مقام ہے. آپ کو یہاں سے اندازہ ہو جائے گا کہ آج جو کچھ ہو رہا ہے, یہ ہمارے پاکستان میں شیعوں نے جو پریشانیاں پیدا کر رکھی ہیں, یہاں تک کہ سپاہ صحابہ اور دیوبندیوں میں جو بڑے عالم تھے جو اس طرف منسلک تھے ان میں سے کسی کو انہوں نے چھوڑا نہیں ہے, سارے لوگوں کو انہوں نے کیا ہے. آخر ان کا عقیدہ ہمارے بارے میں کیا ہے؟ ہم انہیں مسلمان سمجھتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ ایک ہمیں سمجھتے ہیں کہ وہ بھی مسلمانوں کا ایک فرقہ ہے, حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ مسلمانوں کا فرقہ نہیں ہے, اسلام کے خلاف ایک فرقہ ہے. اس لیے کہ آپ نے دیکھا ان کے ارکان مسلمان, اسلام کے ارکان جو ہے مسلمانوں جیسے نہیں ہے, نہ ان کے ایمان کے ارکان مسلمانوں جیسے. اور یہ میں چیز اپنی طرف نہیں کہہ رہا ہوں, حاشا اللہ, خود ان کی لکھی ہوئی کتابوں سے ہم نے نقل کیا ہے, ان کی لکھی ہوئی کتابوں سے, اور اگر آپ لوگ چاہیں گے تو وہ دکھائی جا سکتی ہے, وہ چیز دکھائی جا سکتی ہے. لیکن ظاہر بات ہم اور آپ بیٹھے ہیں, وہ اس کی ضرورت نہیں کہ ہم ان کی کتاب کھول کر کے دکھائیں آپ کو. تو یہ چیز میں اپنی طرف نہیں کہہ رہا کہ ان کے ایمان کے ارکان ہمارے ایمان کے ارکان نہیں, ان کے اسلام کے ارکان ہمارے اسلام کے ارکان نہیں ہے, ظاہر بات. لیکن ہم چونکہ ان کے بارے میں غلط فہمی کے شکار ہیں, اسی لیے ساتھیوں چند باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھنی ضروری ہے کہ آپ جانیں کہ شیعہ کیا ہے. پہلی چیز, شیعوں کی نظر میں تمام سنی کافر ہیں اور نجس ہیں, ناپاک. تمام سنی کیا ہے؟ کافر ہیں اور ناپاک ہیں. چنانچہ ان کی ایک بہت بڑا عالم گزرا ہے نعمت اللہ الجزائری, وہ اپنی کتاب انوار نعمانیہ میں لکھتا ہے کہ تمام شیعہ امامیہ کا اس پر اتفاق ہے کہ یہ لوگ ناپاک ہیں اور نجس ہیں, بلکہ یہ لوگ یہود اور نصارہ سے بھی زیادہ برے ہیں. کس کے بارے میں؟ ہمیں اور آپ. کہ یہ لوگ یہود اور نصارہ سے بھی زیادہ برے ہیں, بلکہ ان کے عصر حاضر کے جو سب سے بڑا امام ہے یعنی کون؟ خمینی. اس کی کتاب کے اندر تحریر الوسیلہ جو موجود ہے مارکیٹ میں, ہم نے پڑھا اور غیروں نے بھی پڑھا, اس میں وہ لکھتا ہے تمام کافروں پر نماز پڑھنی جائز نہیں ہے, یعنی جنازہ نماز جائز نہیں ہے تمام کافروں. آج بھی آپ دیکھیں گے بہت سے شیعہ آپ حرم شریف کے اندر جائیں, جنازہ ہونے لگتی ہے تو وہ اس میں شریک نہیں ہوتی, بعض دکھانے کے لیے وہ ایسا کر لیتے ہیں لیکن عام طور پر کیا شریک نہیں ہوتے ہیں. کیوں؟ وہ لکھتا ہے کہ تمام کافروں پر, خواہ وہ مرتد ہیں یا اسلام کا نام رکھے ہوئے ہیں, جیسے نواصب. ناصبی وہ ہم لوگوں کہتے ہیں, شیعہ ہم کو کیا کہتے ہیں؟ ناصبی کہتے ہیں. اس لیے کہ ان کی سب سے مشہور اور سب سے صحیح کتاب الکافی کے اندر ہے کہ اماموں کی, ائمہ کی باتوں کو جو نہ مانے وہ ناصبی ہے. تو کہ ہم لوگ ناصبی ہیں, تو ان کے نزدیک ہمارے اوپر نماز پڑھنا جائز نہیں, بلکہ ایک اسی زمانے کا ابھی تک زندہ ہے وہ شیعہ,
سید حسین الموسوی، اس کی کتاب میں پڑھ رہا تھا تو وہ ایک واقعہ لکھتا ہے، ذرا دیکھ لکھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرے والد ایک بار گھر اپنے ایک آدمی کو لے کر کے آتے ہیں۔ نجف، شیعوں کا سب سے مقدس مقام کون سا ہے؟ جی کربلا ہے اور نجف ہے، اس لیے کربلا میں حضرت حسین کی خبر بتاتے ہیں اور نجف میں کیا بناتے ہیں؟ حضرت علی کی خبر کو، اس لیے نجف اشرف کہتے ہیں وہ لوگ۔ کیا کہتے ہیں اس کو؟ نجف اشرف۔ وہ ہے، کہا کہ بازار میں ایک شخص ملا، اسے اپنے یہاں لے کر کے آئے، ہمارے رات میں ہمارے ساتھ بیٹھے، کھانا کھلایا، بات ہونے لگی تو معلوم ہوا کہ سامرہ ایک جگہ ہے، وہاں سے آیا ہوا، یہ سنی ہے۔ یہ کیا ہے؟ سنی ہے۔ خیر، رات بھر سویا، میرے والد بڑا اکرام کرتے تھے، جب جانے لگا تو میرے والد نے اسے کچھ پیسے بھی پیش کیا کہ تم مسافر ہو، غریب اجنبی آدمی ہو، جاؤ اس کو لیتے جانا، اور کہا جب وہ چلا گیا ہے تو میرے والد نے اس بستر کو جس پر وہ سویا ہوا تھا کہا جاؤ اسے جلا دو۔ یہ خود اپنے گھر کا واقعہ لکھ رہا ہے، اور ابھی تک شیعہ ہے، ابھی تک وہ شیعہ ہے۔ للہ ثم للتاریخ کے اندر وہ خود لکھتا ہے، کیا کہا؟ کہ یہ بستر لے جا کر کے جلا دو، اور برتن کو اچھی طریقے سے مانجو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے لکھا کہ یہ سنی، اور یہاں پر بتا دوں کہ ہمارے یہاں بعد غلط لوگوں نے جو یہ عقیدہ رکھا ہے کہ ہاں وہابی اگر کسی مسجد میں داخل ہو جائے تو مسجد کو دھولو، ہے نا، ہے کہ نہیں؟ یہ عقیدہ شیعوں سے لیا گیا ہے، ورنہ چاہے کافر مسجد میں داخل ہو جائے، کافر ہی مسجد میں داخل کیا، مسجد ناپاک ہو جائے گی؟ سوچنے کی بات، مسجد نبوی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کو ٹھہراتے تھے، ان کے لیے خیمہ لگا دیتے۔ پتہ ہے مسجد نبوی سے مبارک جگہ حرم کے علاوہ اور کوئی ہو سکتی؟ کوئی ہو سکتی؟ نہیں ہو سکتی۔ تو ان کے وجہ سے تو مسجد نبوی ناپاک نہیں ہوئی، اور ایک لا الہ الا اللہ کلمہ پڑھنے والا انسان ہے جو توحید کا دعویٰ کرتا ہے، توحید پر قائم ہے، وہ مسجد داخل ہو تو ناپاک ہو جائے؟ یہ چیز ہم نے کہاں سے لی؟ انہی شیعوں سے لی۔ شیعوں سے ہم نے بہت چیزیں اخذ کی، ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ ان کے عقیدے کے مطابق کیا ہے، بلکہ کہا کہ ہمارے یہاں یہ مشہور ہے کہ اگر کسی کا آپس میں اختلاف ہوتا ہے اور لڑائی ہو جائے آپس میں، تو سب سے بری گالی اس کے نزدیک کیا ہے؟ سب سے بری گالی ان کے نزدیک، شیعوں کے نزدیک، سب سے بری گالی شیعوں کے نزدیک یہ ہے کہ تیرے باپ کی قبر میں سنی کی ہڈی، سب سے بری گالی یہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اگر سنی کو ہزار بار بھی غسل دیا جائے پھر بھی وہ پاک نہیں ہوتا، اس لیے سب سے بری گالی یہ دیتے ہیں کہ تیرے باپ کی قبر میں سنی کی ہڈی۔ یہ ایک شیعہ ہے۔ البحرین میں القضیبیہ ایک جگہ ہے، البحرین میں القضیبیہ ایک جگہ ہے، وہاں کا ایک آدمی علی ابن محمد ابو خلیفہ القضیبی وہ سنی ہو گیا۔ اس نے اپنا لمبا سا قصہ لگایا کہ اس نے شیعہ کو کیوں چھوڑا، شیعہ مذہب کو کیوں چھوڑا، تو کہا کہ ایک دن عصر کی نماز پڑھ کر کے اپنی کتاب میں لکھتا ہے ربحت الصحابہ ولم اخسر اہل البیت، ایک کتاب اس نے لکھی ہے اور اپنا قصہ لکھا ہے کہ میرے اوپر کیا کیا ہوا اور میں کیسے سنی بنا، مسلمان بنا، شیعہ کو ہم نے کیسے چھوڑا۔ اس میں لکھتا ہے کہ ایک دن عصر کی نماز پڑھ کر کے میں نکلا۔ ساتھیوں، یہ بات خود شیعوں کی لکھی ہوئی، اس لیے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ شیعہ کبھی اس کا اقرار آپ کے سامنے نہیں کریں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے مذہب میں ایک چیز کیا ہے؟ تقیہ۔ کیا چیز ہے؟ تقیہ۔ آج میں شیعوں کے عقائد آپ کے سامنے نہیں رکھتا، میں شیعوں کا اہل سنت کے بارے میں کیا تصور ہے اور کیا معاملہ وہ رکھ رہا ہوں، ورنہ ان کا ایک عقیدہ کیا ہے؟ تقیہ۔ تقیہ معنی کیا ہے؟ کہ یعنی اپنی بات کو اپنے دشمن سے چھپاؤ، لہذا آپ کے سامنے جہاں کمزوری میں کبھی ظاہر نہیں کریں گے۔ تو وہ کہتا عصر کی نماز پڑھ کر کے نکلا تو دیکھا کہ ایک بوڑھی ماں جا رہی ہے، ایک بوڑھی ماں جا رہی ہیں، وہ بازار سے اپنا کچھ سامان لی ہوئی ہیں،
میں آگے بڑھا، چونکہ ہمارے گھر آیا کرتی تھی، ہماری دادی سے، ہماری امی سے ان کی پہچان تھی، تو میں آگے بڑھ کر کے ان کو سلام کیا اور ہم نے سوچا کہ ان کا سامان لے کر ان کے گھر پہنچا دوں۔ راستے میں چلتی رہی، پوچھی تمہاری امی کیسی ہیں، تمہاری نانی کیسی ہیں، ہاں کافی دن ہو گیا ہماری ملاقات، جیسے بات بات تو ہوتی رہتی ہے، کافی دن ہو گیا ملاقات نہیں ہوئی۔ کہا آخر میں جب میں گھر پہنچنے لگا ان کے قریب تو پوچھتے بیٹا تم کہاں سے آ رہے ہو، بیٹا تم کہاں سے آ رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں مسجد سے نماز پڑھ کر کے آ رہا ہوں۔ کیا کہا؟ کہا واللہ میرا یہ کہنا تھا کہ اس نے میرے منہ کے اوپر تھوک دیا، اس بوڑھی عورت نے میرے منہ کے اوپر تھوک دیا، کہا کہ تیرے اوپر لعنت ہو، میں سن رہی تھی کہ تو سنی ہوگا لیکن مجھے یقین نہیں تھا، آج مجھے معلوم ہوگا کہ تو سنی ہے۔ ذرا یہ نفرت دیکھیے سنی۔ تو عرض کرنے کا مقصد کہ پہلی چیز اہل سنت و جماعت کے بارے میں شیعوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ کیا ہے، نجس ہے اور کافر ہے اور گستاخی ہوگی، لیکن چونکہ آپ کے بارے میں ان کا عقیدہ ہے، ذرا سنیے، ان کا عقیدہ ان کی معتبر کتابوں میں آپ کے بارے میں ہے کہ ہر سنی حرامی ہے، ہر سنی کیا ہے، حرامی، یعنی جائز اولاد اپنے باپ کی نہیں ہے، اور ہر سنی عورت کیا ہے، زانیہ ہے، زنا کرنے والی فاجرہ ہے، اسی لیے نعوذ باللہ من ذلک، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں، فاجرہ کہتے ہیں۔ کس کو؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بھلا بتائیں ساتھیو، سوچنے کی بات ہے، شیعہ ہمارا خیرخواہ شیعہ کیسے ہو سکتا ہے، ہمارے پاکستان میں امن کیسے آ سکتا ہے، کیسے آئے جبکہ ایسے لوگ ہمارے ساتھ حکومت میں اور فوج میں اور پولیس میں اور بڑی پوسٹ پر موجود ہیں، تو ہمیں کب سکون نیچے لینے دیں گے؟ جن کا عقیدہ یہ ہے کہ ہر سنی کیا ہے، ہر سنی کیا ہے، وہ زانیہ، زنا کی اولاد۔ اور یہ میں اپنی طرف، حاشا للہ، میرے پاس یہ حوالہ نقل ہے، ان کی سب سے معتبر کتاب الکافی، کلینی کی الکافی، جو مقام آپ کے ہاں صحیح بخاری کو حاصل ہو، جو مقام آپ کے ہاں صحیح بخاری، کسی بھی شیعہ سے پوچھ لیجیے، وہ مقام ان کو یہاں الکافی کو حاصل ہے، اس کے جلد 8 صفحہ 135 پر لکھتا ہے، جلد 8 صفحہ 135 پر ہے، اللہ کی قسم سارے کے سارے لوگ ہمارے شیعوں کے علاوہ اولاد بغایا اورنڈیوں کے اولاد، یہ اس کتاب میں لکھا۔ اور ساتھیوں ان کتابوں میں بعض ایسی چیزیں لکھی ہوئی ہیں واللہ کہ ہمت نہیں پڑتی وہ بات بتانے کی، اگر میں آپ کے سامنے رکھوں تو آپ کہیں کہ بڑا بدتمیز ایسی باتیں کر رہا ہے، لیکن وہ آپ کے بارے میں یہ تصور رکھتے ہیں، یہ تصور آپ کے بارے میں رکھتے ہیں کہ ہر سنی جو ہوتا ہے وہ نعوذ باللہ من ذلک، وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ لواطت کی جاتی ہے، اور سنی عورت جو ہوتی وہ کیا ہے، زانیہ ہوتی، یہ ان کا عقیدہ ہے آپ کے بارے میں، بلکہ وہ اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ ان کی ایک بڑی مشہور اور معتبر کتاب بحار الانوار ہے، لکھنے والا مجلسی ہے، اس کے اندر لکھتا ہے کہ عرفہ کے دن، ذرا غور کریں، عرفہ کے دن اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے حسین کے قبر کی زیارت کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی طرف نظر کرتا ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ یہ قبر کی زیارت کرنے والے جو لوگ ان کی طرف نظر کرتا ہے۔ راوی نے کہا کہ ہم نے پوچھا کہ جو لوگ عرفہ کے میدان میں ٹھہرے ہوئے ہیں ان پر نظر نہیں رکھتا؟ کہا کہ نہیں۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ جو عرفہ کے میدان میں ٹھہرے ہوئے ہیں ان میں زنا کی اولاد اور ہمارے شیعہ بھی موجود ہیں، اور جو حسین کی زیارت کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے حلال اولاد ہیں، لہذا ان کی طرف پہلے اللہ طرف، ان کے بعد دوسری نظر۔ یہ ان کی کتاب۔ اور ساتھیو اگر واللہ میں اللہ کے گھر میں قسم کھا کر کے کہہ سکتا ہوں کہ جس قدر زنا کی اولاد شیعوں میں ہے دنیا کی کسی قوم میں نہیں پائی گئی،
جتنی زنا کی اولادیوں میں، حتیٰ کہ شاید یورپ امریکہ جب ان کے یہاں اتنی آزادی اس وقت ہو گئی ہے تو وہ شاید یہاں تک پہنچ جائے، مطلب دوسرا نہیں پہنچے گا، حتیٰ کہ ہندوؤں میں بھی نعوذ باللہ من ذالک ایسی زنا کی اولاد نہیں پائی جتنی شیعوں کے ہاں. اب آپ کہیں کیوں؟ کیوں؟ وجہ کیا؟ اس لیے کہ اولا ان کے یہاں متعا جائز اور کار ثواب ہے. متعا جانتے ہیں؟ متعا کیا؟ نکاح متعا ان کے یہاں جائز اور کار ثواب ہے. سنا ہے نا نکاح متعا کیا کہتے ہیں؟ کسی بھی عورت سے آپ کچھ دیر کے لیے یا کچھ دن کے لیے نکاح کر لیجیے، کچھ دیر کے لیے کچھ دن کے لیے نکاح کر لیجیے، نہ ولی کی ضرورت ہے نہ گواہ کی ضرورت ہے، صرف یہ ہے کچھ پیسہ متعین ہونا چاہیے اور وقت متعین ہونا چاہیے، ایک گھنٹے کے لیے، ایک دن کے، زیادہ 45 دن ہے بس، زیادہ کم سے کم کوئی وقت نہیں ہو سکتا، زیادہ 45 دن ہے. اور جو اولاد ہوگی، ظاہر بات یہ صریح زنا ہے شریعت کی نظر میں، کیا ہے یہ صریح زنا ہے شریعت کی نظر میں، اور ان کے یہاں یہ کار ثواب ہے. ابھی میں آپ کے سامنے وہ نہیں بیان کرنا چاہتا کہ متاع کی جو اہمیت ان کے نزدیک، لیکن ہے اور آج بھی رائج ہے، بلکہ وہ متاع کے، بلکہ اس لیے ساتھیوں میں کہتا ہوں کہ زنا ان کا دین ہے، زنا کرنا کیا ہے ان کا دین، بلکہ زنا ان کا پیشہ ہے، جھوٹ بولنا ان کا دین ہے، دھوکہ دینا ان کا شیوا ہے. یہ تین چیزیں آپ نوٹ کر لیجئے، جھوٹ بولنا ان کا مذہب ہے، زنا ان کا پیشہ ہے، اور دھوکہ دینا ان کا شیوا ہے. امام شعبی رحمہ اللہ نے واللہ صحیح فرمایا تھا، امام شعبی نے صحیح فرمایا تھا، اور یہ ان سے برسند صحیح ثابت ہے کہ رافضہ سے بڑھ کر کے بے وقوف اور جاہل قوم دنیا میں آپ کو نہیں ملے گی. کہا اگر یہ جانور ہوتے تو گدھے بنائے جاتے، اور اگر پرندے ہوتے تو گدھ بنائے جاتے. گدھ نہیں جانتے، گدھ جو مردار جانوروں کو کھاتے ہیں، لمبی لمبی سونڈ والے ہوتے ہیں، چیل نہیں، چیل ذرا ہوشیار بہادر ہوا کرتا ہے، گدھ اس سے کہا اس کی گردن لمبی ہوتی ہے اور عام طور پر یہاں بال نہیں رہا کرتے ہیں، جی دیکھنے میں اچھا نہیں. تو انہوں نے کہا، امام شعبی رحمہ اللہ نے، یہ تابعین ذرا سوچیں، اس وقت سے ان کی یہ بدماشی ہے کہ اگر وہ حیوان ہوتے تو کیا بنتے، گدھا، یعنی جیسے بے وقوف ہوتا اسے کوئی تمیز نہیں ہے، اسی طریقے سے اگر وہ چڑیا ہوتے تو کیا بنائے جاتے، گدھ بنائے جاتے. تو ان کے یہاں ساتھیوں کیا ہے، متعا جائز. ظاہر بات اگر مرد اور ساتھ رہیں تو بچہ پیدا ہو نہیں پیدا ہو، اور جب شریعت کے اندر متعا قرآن اور حدیث میں حرام قرار دیا گیا ہے تو بتائیے وہ اولاد زانیہ حرامی ہو کے حرامی نہیں ہوگی، اس سے بھی آگے بڑھیے. ان کے یہاں ایک اور مسئلہ ہے، واللہ یہود، نہ یہود میں پایا جاتا ہے، بلکہ ایک شیعہ لکھتا ہے کہ میں ہندوستان گیا، ہندوستان میں ہندوؤں سے ملا، ہندوستان میں سکھوں سے ملا، اور ہم نے بہت سے مذاہب کی کتابیں پڑھی، لیکن کسی مذہب کے اندر یہ بے غیرتی کا مسئلہ نہیں پایا. وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ کہ مگنی کے طور پر اپنی بیوی کو بھی کسی کو دے دیجیے. اس کی دو صورت ہوتی ہے، اعارت الفروج، اور جس نے لکھا ہے وہ کہتا ہے کہ آج بھی ایران کے اندر اور بغداد میں بہت جگہ یہ رسم پائی جاتی ہے. اور نعوذ باللہ من ذالک کس کا حوالہ کس سے لیتے ہیں؟ امام جعفر الصادق سے لیتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، حاشا للہ، امام جعفر الصادق ایسا کبھی نہیں کرتے. اس کی دو صورت، پہلی صورت تو یہ ہے کہ آپ کہیں سفر پر جا رہے ہیں، آپ سفر پر جا رہے ہیں اور آپ کو خطرہ ہے کہ کہیں آپ کی بیوی آپ کے پیچھے خیانت نہ کرے، تو آپ کیا کریں کہ اسے اپنے کسی بھائی اور کسی دوست کے یہاں رکھ دیں کہ لو بھائی اس کو اپنے پاس رکھو اور اس سے جو کچھ چاہو تم اس کے ساتھ معاملہ کرو، جب میں آؤں گا تو مجھے واپس کر دیں.
تو اس کے ساتھ میاں بیوی کے تعلق رکھے. ساتھیو ہندوؤں میں سنا ہے آپ نے یہ, یہودیوں میں سنا ہے آپ نے, کسی قوم کا حوالہ دیجیے اگر ان کے ہاں پائی جاتی ہوئی چیز. اور دوسری چیز کیا ہے, اس سے بھی تعجب ہے جو عیارۃ الفروج کی ہے مہری لینے کی, وہ کیسے کہ آپ کے ہاں کوئی مہمان گیا, بڑا باعزت مہمان ہے, آپ اس کی ذرا عزت کرتے ہیں تو آپ جہاں اسے اچھی طریقے سے کھلائے پلائے, اس کو اپنے گھر میں رکھا تو رات بھر اسے اپنی بیوی بھی آپ اور لونڈی بھی دے سکتے. بھلا بتائیے اسے جو عورتوں نے زانیہ ہوگی نہیں, اولاد حرامی اولاد ہوگی نہیں اولاد. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جس قدر زنا کی اولاد ان کے یہاں پائی جاتی کسی اور کے یہاں نہیں پائی جاتی. خیر آگے بڑھتے ہیں. شیعوں کا ہمارے اور آپ کے بارے میں جو عقیدہ ہے, ایک عقیدہ یہ بھی ہے کہ اہل سنت غاصب ہیں, اہل بیت کے حق کو انہوں نے غصب کر لیا ہے اور مرتد ہیں. وہ کیسے؟ ان کا کہنا یہ ہے کہ خلافت کس کا حق تھا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا, خلافت اہل بیت کا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میراث کے حقدار کون تھے؟ آپ کے گھر والے تھے. لیکن ان لوگوں نے, سنیوں نے نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث آپ کی بیٹی کو دیا اور نہ ہی خلیفہ آپ کے داماد حضرت علی کو بنایا. لہذا یہ لوگ کیا ہیں؟ غاصب ہیں. یہ لوگ کیا ہیں؟ غاصب ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کے نزدیک حتیٰ کہ مکہ اور مدینہ کے سارے لوگ کافر ہو گئے ہیں اور ہیں, بلکہ ان کے نزدیک مکہ اور مدینہ سے افضل کون سی جگہ ہے؟ کربلا ہے. چوتھی چیز, پہلے ذرا اس پر آپ لوگ غور کریں گے جو آج ہو رہا ہے سوریا کے اندر, ذرا آپ اس پر غور کریں گے. اہل سنت و جماعت کا قتل حلال اور لائق ثواب ہے. اسی لیے میں کہا کہ آج جو سوریا میں جو ہو رہا ہے وہ ملک کے لیے نہیں ہو رہا ہے, مال کے لیے نہیں ہو رہا ہے. کس لیے؟ بطور دین کے وہ کر رہے ہیں, اس کو یہ ثواب اور دین کی چیز سمجھ رہے ہیں. اسی لیے ساتھیوں ذرا سوچیں, واللہ عقل میں آنے والی بات ہے کہ ایک چار مہینے کی بچی ہے, کتنا؟ چار مہینے. آخر اس کا کیا جرم ہے؟ سوچیں اس کا کیا جرم ہے؟ وہ بم دھماکہ کرے گی سوچنے کے بعد؟ بم دھماکہ کرے گی؟ وہ تلوار اٹھائے گی؟ وہ پستول اٹھائے گی؟ لیکن دنیا نے دیکھا ہے, صرف ہم نے نہیں دنیا نے دیکھا ہے کہ اسے یہ نہیں کہ مجبوراً قتل ہو گئی, نہیں یہ نہیں کہ اس پر گولی ماری گئی ہے, یہ نہیں, یہ نہیں کہ بم مارا گیا ہے وہ قتل ہو گئی, وہ نہیں. کیسے قتل کیا اسے؟ واللہ اسے ڈنڈے سے مار مار کر کے, اسے ڈنڈے سے مار مار کر کے, اس کے والدین کے سامنے اس کی جان نکالی گئی. ذرا سوچیے, واللہ ہندو بھی یہ نہیں کرے گا, اور اگر کریں گے تو حکومت کے طور پر نہیں, پبلک کے طور پر ایسا ہو جائے لیکن گورنمنٹ کے طور پر اور دوسری گورنمنٹیں اس کی مدد کرتی رہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. واللہ نہیں ہو سکتا, دنیا میں اس کی مثال نہیں پیش کی جا سکتی کہ اس قدر جس جیسے معصوموں کو آج قتل کیا جا رہا ہے. باپ مانیں گے؟ آپ نے کہیں تاریخ میں سنا ہے؟ ابھی اسی حادثات میں بہت سے ایسے واقعات پیش آئے کہ ایک شخص فوج میں ہے, اس کے بڑے نے اسے حکم دیا کہ جاؤ اور فلاں کے اوپر گولی چلاؤ. اس نے کہا کہ وہ معصوم اوپر گولی کیوں چلائیں, ہم فوج سے استعفیٰ دیتے ہیں. ٹھیک ہے جاؤ گھر جاؤ. گھر نہیں پہنچا ابھی, ایک نہیں کئی واقعات ایسے, ابھی گھر نہیں پہنچا. اسی لیے آج صرف سوریا کی 40,000 فوج الگ ہو پائی ہے بس. اگر یہ بات نہ ہوتی تو اب تک ساری فوج ساتھ چھوڑ چکی ہوتی اس کو. اس لیے کہ کوئی فوج, عام طور پر فوجیں جو ہوتی ہیں اپنی پبلک کے اوپر گولیاں نہیں چلاتی, عام طور پر عام طور پر. اسی لیے ہندوستان میں جو فساد ہوتا ہے پولیس کنٹرول نہیں کرتی, کون کنٹرول کرتا ہے؟ فوج آ کر کے. پاکستان جو زیادہ طوفان بدتمیز میں تھا تو کون آتی ہے؟ فوج آتی ہے نا. اس لیے کہ فوج
کا یہ عہد ہوتا ہے کہ اپنی پبلک کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارے گی، دوسروں کے ساتھ چاہے جو کرے لیکن اپنی پبلک کو اپنے ساتھ نہیں مارے گی. لیکن یہاں کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے اپنی پبلک کے ساتھ؟ تو ہوا کیا، کچھ سے جاؤ پھر جاؤ وہ گھر نہیں پہنچتا ہے کہ فوج والے اس کے گھر پہنچ جاتے ہیں. اس کی بیٹی، اس کی ماں، اس کی بہن، جو اس کی بیوی جو زندہ ہے، پہلے تو اس کو کھڑا کر کے اس کے سامنے ہر ایک کی بے عزتی کر دیں، پھر اس کے بعد انہیں گولیاں مار دیں. ساتھیو یہ آج کوئی نئی بات نہیں سوریا تھا، یہ 1982 اور 81 میں جو کچھ ہوا تھا نا وہ اس سے برا ہوا تھا. واللہ ایسی ایسی چیزیں لوگ وہاں کے بتائے، اور خود جو عورتیں جیل میں تھیں انہوں نے لکھ کر کے بھیجا کہ زبان لڑکھڑاتی ہے ایسی چیزیں بیان کرنے سے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ شیعوں کی نظر میں، رافضیوں کی نظر میں، اسماعیلیوں کی نظر میں اہل سنت والجماعت کا قتل حلال اور لائق ثواب. چنانچہ یہ دیکھیے، ہم نے حوالہ نقل کیا ہے وسائل الشیعہ بڑی مشہور بحر انوار ان دو کتابوں کا، وہ کیا کہتا ہے اس میں، انہوں نے نقل کیا ہے نعوذ باللہ من ذلک ابو عبداللہ جعفر الصادق سے، بالکل جھوٹ ہے. وہ کیا ہے کہ آپ نواسب کے قتل کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ حلال الدم، اس کا خون حلال ہے، لیکن مجھے خطرہ ہے کہ اگر تم قتل کرو گے تو لوگ تمہیں قتل کر دیں گے، تو ایسا کرو، ایسے قتل نہ کرو، اگر ہو تو اس کے اوپر دیوار کو گرا یا ایسی جگہ پانی میں ڈبا دو تاکہ کوئی گواہی دینے والا نہ رہے تم نے اسے قتل کیا. تو ساتھیو آج جو کچھ ہو رہا ہے، آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ایران کے اندر، ایران میں آج سے چند سال پہلے ایران میں سنی 40% تھی، 40% اور اس حکومت سے پہلے ایران میں سنی 60% تھے، لیکن انہیں دو طریقے سے ختم کیا گیا ہے، ایک تو قتل کر گیا، ایک تو قتل کر گیا. ساتھیو آج بھی کتابوں میں ایسے ایسے واقعات آتے ہیں کہ صرف اگر کوئی عورت صرف یہ انکار کر دیتی ہے کہ ہاں میں خمینی کی تصویر اپنے گھر میں نہیں لگاتی تو اس کی سزا قتل ہے. اور میں اپنی طرف نہیں کہتا، ہمارے پاکستان کے دو عالم عبد القادر آزاد اور ایک کا نام مجھے، یہ 1981 میں ایران کا انہوں نے دورہ کیا ہے، آ کر کے جو بیان دیا ہے وہ بیان آپ لوگ پڑھ لیں کہ کس طریقے سے سنیوں کے ساتھ وہاں پر برتاؤ ہو رہا ہے. بلکہ جس وقت خمینی اللہ جیسا ہے ویسا اس کو بدلہ دے، وہ نے حکومت سنبھالی ہے، تو حسین الموسوی، مولانا الموسوی، وہ بھی اس کی زیارت کے لیے گیا، اس کو مبارکبادی دینے کے لیے، اس لیے ان کے ساتھیوں میں تھا. تو وہ لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ ایک خاص مجلس میں مجھ سے کہا کہ اے سید، اب نواسب کے قتل کرنے کا وقت آ گیا ہے، ان کے بچوں کو ہم قتل کریں گے، ان کی لونڈی بیویوں کو ہم لونڈی بنائیں گے، اور وقت آ گیا ہے کھانے مکہ اور مکرمہ کو، مکہ مکرمہ اور مدینہ زمین کے برابر کر دیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ اس جگہ وہابیوں کی حکومت ہے اور کربلا اللہ تعالیٰ کا مقدس مقام ہو اور اسے ہی قبلہ بنا دیا جائے. تو ساتھیوں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بارے میں یہ. اور ایک اور تعجب کی بات میں دیکھ رہا ہوں کہ وقت زیادہ ہو رہا ہے، لیکن صرف ایک بات کہہ کر کے، ورنہ ان کے بارے میں بہت سی چیزیں ہیں، آپ دور نہ جائیے، آپ کے ہندوستان کے اندر جو ہوا ہے اور آپ کے ہندوستان کے بغداد میں کیا ہوا، عباسیہ حکومت کیسے، عباسیہ حکومت کی بربادی کے پیچھے شیعوں کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اگر آپ تاریخ پڑھنا چاہتے تو آخری خلیفہ المستعصم باللہ، حالانکہ اس کے باپ المستنصر باللہ نیک اور صالح خلیفہ، اس کا باپ الظاہر، انہوں نے، ان کی اتنی طاقت تھی کہ تتار ان کے اوپر حملہ کرنے سے ڈرتے تھے، بلکہ نہایت ہی نیک اور صالح یہ تینوں بادشاہ ہوئے. امام ذہبی اس کے دادا کے بارے میں لکھتے ہیں
کہ ان کے اندر وہ ساری صلاحیات موجود تھی جو عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں اندر تھی، لیکن حالات سازگار نہیں تھے کہ جس دن سے خلافت سنبھالی ہے روزہ رکھنا شروع کیا ہے، اتنے نیک لوگ تھے، لیکن انہیں برباد کس نے کیا؟ ان کا وزیر ابن الالقمی، آپ تاریخ پڑھ لیے، نصیر الدین طوسی، نصیر الدین طوسی ہلاکو کا وزیر تھا، اور ابن الالقمی یہ المستعصم باللہ عباسی خلیفہ کا وزیر تھا، ان دونوں نے مل کر کے پہلے ابن الالقمی نے کیا کیا، کیسے چال چلی ہے؟ پہلی چال تو یہ چلی کہ بادشاہ چونکہ تھوڑا سا نیک تھا لیکن ہر جگہ نیکی کام نہیں دیتی، حکومت کے کام میں کیا ہونا چاہیے، انسان کو عزم اور ارادے کا پختہ ہونا چاہیے، پہلے تو کیا کام کیا کہ اتنی فوج رکھ کر کے آپ کیا کریں گے، 12,000 فوج آپ کے لیے کافی ہے، لہذا فوجیوں کو، اس کے بعد 12,000 جو فوجی تھے ان کی تنخواہ کم کرنا شروع کیا، پھر اس کے بعد وزیر نے کہا کہ ان کی تنخواہ وہاں ہو جو ٹیکس وصول کر کے لے آئے وہاں سے وہ، اور ہلاکو خان کو خط لکھنا شروع کیا کہ اب حالات سازگار ہیں، اور اسے خط لکھا کہ آپ آئیے، بادشاہ کو آپ کے قبضے میں کرانا میرا کام ہے، یہ تاریخ کے اندر اوراق موجود ہے ساتھیوں، اور شیعہ سنی تمام تاریخیں اس کی گواہی دیتی ہیں، اس کی گواہی دے رہی ہیں تمام تاریخ کہ ابن الالقمی جو تھا وزیر جو تھا اسی نے اس طرح بادشاہ کے نام پر ہلاکو کو بھیجا تھا، اور ہلاکو کو جو خطا تو بادشاہ کے حوالے نہیں کرتا تھا، نتیجہ کیا ہے، جب ہلاکو بغداد کے دروازے پر پہنچ گیا اور چاروں طرف سے گھیراؤ کر لیا، فوج ہے ہی نہیں، کیا کریں، فوج کو تو اس نے دوسری طرف کر دیا، نتیجہ ہے کہ بادشاہ سے کہتا ہے کہ میں جا رہا ہوں، اس سے معاملہ طے کر کے آتا ہوں، جا کر کے اس سے معاملہ طے کر لیا کہ میں بادشاہ کو آپ کے پاس لے آ رہا ہوں، آپ مجھے امان دے دیجئے، بلکہ یہ ارادہ اس کا تھا کہ یہاں بغداد میں شیعہ حکومت قائم ہونی چاہیے اور میں جو ہے اس کا خلیفہ بنوں، میں خلیفہ بنوں، بادشاہ کے پاس آتا ہے وہاں سے طے کر کے، اور کہتا ہے کہ ہم نے ہلاکو سے بات کیا ہے کہ اپنی بیٹی کی شادی آپ کے بیٹے ابو بکر سے کر دے گا، لہذا آپ علماء کو اور جو بڑے بڑے لوگ ہیں انہیں لے کر کے چلیے کہ وہاں پر شادی ہونے والی ہے، اور جیسے پہنچتا ہے بادشاہ نے وہاں گرفتار کر لیا اور سب کو قتل کر دیا، سب کو قتل کر دیا، آپ جانتے ہیں قصہ لمبا ہے، وقت زیادہ میں نہیں بیان کرنا چاہتا، کم سے کم جب جو لکھا ہے امام ذہبی نے کہتے ہیں کم سے کم جو لوگ بغداد اور اس کے ارد گرد مارے گئے تھے وہ 800,000 مسلمان، کتنے 800,000 مسلمان، اور زیادہ 1 کروڑ سے زیادہ 600,000 کی تعداد بتائی گئی ہے، لیکن کہا کم سے کم اگر کسی نے لکھا ہے، یہاں تک کہ دریائے دجلہ کا پانی خون سے لال ہو گیا، آپ لوگوں نے تاریخ میں پڑھا ہوگا، یہ ساری بدماشی کس کی تھی، اور خوش ہو رہا تھا اس کے اوپر کہ ہاں ہم نے کیا کیا، شیعوں کا اور سنت کا بدلہ لیا، ساتھیوں آپ دور نہ جائیے، آپ کے ہندوستان میں مغلیہ حکومت کے زوال کا سب سے بڑا سبب شیعہ، سب سے بڑا سبب شیعہ، اس کی صرف ایک مثال میں دیتا ہوں آپ، ایک مثال زیادہ نہیں، ہمایوں شیر شاہ سوری سے ہار کر کے بھاگ کر کہاں گیا تھا، ایران بنا لیا تھا، کافی دنوں تک پھرتا رہا، تو ایران کے بادشاہ تہماسب نے یہ وعدہ لیا کہ ہاں تمہارے ساتھ اگر ہمارے مذہب کے داعی جاتے ہیں تو ہم تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، چنانچہ وعدہ کیا، شیعہ دعوت دینے والے آئے، یہاں تک کہ اس کے دربار میں بیرم علی خان کا نام سنا ہے نا آپ لوگوں نے، جو پڑھے ہوں گے، جو وزیر تھا کس کا، ہمایوں کا، یہ شیعہ، یہ شیعہ، اور شیعہ کی ایک خوبی یہ رہی، آپ جانتے ہیں کہ وہ اپنے مذہب کو چھپاتے ہیں، تقیہ سے کام لیتے ہیں، تو جب اکبر خلیفہ بنا تو اکبر چونکہ بہادر ضرور تھا لیکن بیوقوف تھا، وہ جانتے ہیں پہلوان بیوقوف ہوتے ہیں، اگر بیوقوف نہ پہلوانی کر ہی نہیں سکتے، اس لیے کہ ساری ان کی طاقت کس میں چلی جاتی ہے، سارا دماغ کس میں چلا جاتا ہے،
ان کے پٹھوں اور گدوں میں ساتھ ختم ہو جاتا ہے، وہ بے وقوف رہا کرتے. بہادر تھا اس میں کوئی شک نہیں، لیکن وہ کیا تھا؟ بے وقوف تھا. اور ایک تو چھوٹا تھا بچہ، جب اس کو خلیفہ بنایا گیا ہے. ساتھیوں، اس کی حکومت میں تین لوگوں کا بہت زیادہ زور ہوا ہے، شیعہ کا، ہندوؤں کا، اور جو ملحد قسم کے لوگ تھے. وہ جب وہاں پر مسلمان سنی لوگ جو تھے اعتراضات کرنے لگے، اختلاف شروع ہو گیا صوفیوں کا اور غیر صوفیوں کا، اس لیے کہ اس نے سب سے پہلے اپنا جو وہ بنایا تھا شیخ الاسلام جسے کہہ لیجیے، وہ عبد النبی ایک بدعتی تھا، عبد النبی گنگوئی ایک بدعتی تھا، اس کو بنایا تھا. لہذا آپس میں اختلاف ہوا، بادشاہ ناراض ہوا، تو اس وقت ایک شیعہ نور الدین نام کا تھا، وہ بادشاہ کے سامنے کہتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ معاملہ ہو، میں تمام مذہب چاروں مذہب کے بارے میں اچھی معلومات رکھتا ہوں، مجھے اگر آپ اجازت دیں تو میں فیصلہ کرتا ہوں، فتویٰ دیتا ہوں، اور آپ مجھے چنانچہ وہ بادشاہ کے زمانے میں کیا بن گیا، صدر الصدور جسے کہا کرتے تھے، جو فتویٰ دینے والا ہے وہ بن گیا. اور وہ شیعہ امامیہ تھا لیکن اپنے مذہب کو چھپایا. وہ کہتا ہے میں مجتہد ہوں، میں قرآن حدیث سے فتویٰ دوں گا، لہذا اگر کوئی فتویٰ دیتا حنفی مذہب کے خلاف رہتا تو کہتا نہیں یہ شافعی مذہب میں جائز، اگر کوئی فتویٰ دیتا جو حنبلی کے خلاف رہتا تو کہتا مالکی میں جاہد. یہاں تک چلتا رہا حتیٰ کہ جہانگیر کے زمانے میں ساتھیوں اس کا راز فاش ہوا. وہ کیسے؟ وہ کتابیں لکھتا تھا، مجالس المسلمین اس نے 10 یا 12 جلد میں کتاب لکھی، اور اس کے اندر جب شیعوں کی تعریف کی لیکن چھاپا نہیں اس کتاب کو، چھاپا نہیں، جو اس کا خاص آدمی ہوتا تو اسے ہی دکھاتا تھا. تو اس وقت کے علماء نے کیا کام کیا کہ ایک انسان کو سنی شیعہ بنا کر کے بھیجا کہ جاؤ اس کا شیعہ، تم کہو کہ ہاں میں شیعہ ہوں، اور اس کا اعتماد حاصل کر کے اس سے کہو کہ میری اپنی کتاب مجھے دے دو. چنانچہ جب اس کا اعتماد حاصل کرے تو اپنی کتاب دیا، اور لا کر کے اس کتاب کو جب سنیوں نے لکھا اور لکھ کر کے جہانگیر کے سامنے پیش کیا تو کیا معلوم ہوا کہ یہ تو کیا ہے، شیعہ ہے. تو جہانگیر نے اسے قتل کیا، جہانگیر نے اسے قتل کیا. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ساتھیوں، اسی وقت سے مغلیہ حکومت کی کمزوری شروع ہو گئی ہے. اکبر لوگ کہتے ہیں کہ اکبر کے زمانے میں حکومت تو نہیں ہے، اور وہ تقیہ سے کام لیتے ہوئے ہندوؤں کی موافقت کرنے کے لیے، اسی لیے ہمیشہ یہ بڑی طاقت کے ساتھ رہا کرتے ہیں. ہندوؤں کی موافقت میں اکبر کے زمانے میں کہا گائے ذبح کرنا حرام ہے، بھینس ذبح کرنا حرام ہے، اونٹ ذبح کرنا حرام ہے، اس نے فتویٰ دلوایا کیونکہ سنیوں کے خلاف اسے فتویٰ دینا تھا. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مغلیہ حکومت کے زوال، یہ وقت نہیں کہ میں آپ کے بتاؤں کا، یہ جو حکومتیں قائم تھیں، مثال کے طور پر روہیلا جو حکومت روہیل کرنے کی سنی حکومت تھی، اوز کی حکومت نے جو شیعہ تھے مراٹھوں کے ساتھ مل کر کے اس حکومت کو برباد کیا، مراٹھوں کے ساتھ مل کر کے، ہندوؤں کے ساتھ مل کر کے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہمیشہ ایسی طاقتوں کے ساتھ رہے ہیں جو مسلمانوں کے خلاف رہی ہے. تو بات دوسری طرف جا رہی تھی، میں کہہ رہا تھا کہ صرف ایک ان کے بارے میں اور تعجب کا ہنسنے کی بات ہے، ان کے یہاں مذہب میں یہ ہے کہ اہل سنت و جماعت کی مخالفت واجب ہے. اہل سنت و جماعت کی مخالفت واجب ہو کیسے؟ یعنی جس چیز کو وہ جائز کہیں تم اسے ناجائز، جس چیز کو وہ حلال کہیں اسے تم حرام. چنانچہ ان کی معتبر کتاب الکافی ہی میں ہے، تحریر الوسیلہ کے اندر ہے کہ کسی نے علی الرضا، علی بن محمد الرضا بڑے مشہور شیعوں کے امام ہیں، ان سے پوچھا کہ حضور میں ایسی جگہ پہ رہتا ہوں جہاں ہمارا کوئی اپنا امام نہیں ہے، کوئی مفتی نہیں، تم کس سے مسئلہ پوچھے؟ تو کہا شہر کا سنیوں کا جو مفتی ہے اسے تم مسئلہ پوچھو، شہر کا جو سنی کا مفتی ہے اسے تم مسئلہ پوچھو، اور جو بات بتائے تم اس کے
خلاف کرو اس لیے کہ ہمارے مذہب میں داخل ہے کہ سنیوں کی مخالفت کرنی چاہیے. تو عرض کرنے کا مقصد مختصر طور پر ساتھیو یہ ہے کہ یہ شیعوں کے عقائد سنیوں کے بارے میں ہیں، اس لیے ہمیں اور آپ کو یہ تعجب نہیں ہونا چاہیے کہ یہاں یہ سنیوں کا قتل عام کرتے ہیں اور سنیوں کو یہ مارتے ہیں. اور ایک ہندو ایک یہودی تو رحم کر سکتا ہے لیکن یہ رحم نہیں کرتا. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں ساتھیو، آپ کو بھی تعجب ہوگا، ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک مسلمان کا معاہدہ یہودی کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ ہم دونوں مل کر حکومت کریں، ایک مسلمان کا معاہدہ عیسائی کے ساتھ ہو سکتا ہے، ایک مسلمان کا معاہدہ ہندو کے ساتھ ہو سکتا ہے لیکن شیعہ کے ساتھ نہیں ہو سکتا. اب آپ کہیں کیوں کیوں کیوں، وجہ کیا ہے؟ سوال کر سکتے ہیں نا، وجہ کیا؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہندو مذہب میں یہ داخل نہیں ہے کہ ہمارے بزرگوں کو برا بھلا کہا جائے. واللہ میں ابھی اسی بارے کتاب پڑھ رہا تھا شیعوں کی، بلکہ شاید یہ اسی میں ہے جو شیعوں کی کتابوں کے یہ دیکھیں، شیعوں کی کتابوں کی فوٹو اس میں، ان کے بارے سنیوں کے بارے میں کیا عقیدہ ہے یہ دیکھیں فوٹو کر کے سب صفحہ. اس میں ایک جگہ لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ لعنت اللہ علیہ، نعوذ باللہ من ذلک. کیا ہے ابو حنیفہ؟ اس لیے کہ ان کے ہاں لعنت کیا ہے بالکل عام ہے. امام ابو حنیفہ پر کیوں بھیج رہے ہیں لعنت؟ کیوں آخر لعنت؟ حالانکہ وہ لکھتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ یہ ہمارے خلاف نہیں ہے، اس لیے کہ بعد علوی طاقتیں جب اٹھی ہیں تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ان کی حسن نفس زکیہ ہیں ان کی تائید کی تھی، کہا اس لیے ہم ان کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ قال علی کذا، یعنی حضرت علی نے ایسا کہا اور میں ایسا کہتا ہوں، یعنی صرف چونکہ حضرت علی کی مخالفت کی ہے اس لیے ان کا قابل لعنت ہے. تو مطلب بتائیے کہ ہندوؤں کے مذہب نہیں کہ حضرت علی کو، حضرت امام حنیفہ کو، امام شافعی کو گالی دیا جائے، یہ ان کے مذہب میں نہیں. یہودیوں کے مذہب میں نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیویوں کا برا بھلا کہا جائے، ان کے مذہب میں نہیں. کن کے مذہب میں؟ لیکن شیعوں کے مذہب میں یہ چیز داخل، شیعوں کے مذہب میں یہ چیز داخل، اس لیے ان کے ساتھ ہماری صلح کیسے ہو سکتی ہے؟ ہماری سنی جو دھوکے میں ہے، جو سنی مسلمان کہ ہاں شیعوں کے ساتھ ہماری مصالحت ہو سکتی ہے، وہ بہت بڑے دھوکے میں ہے، وہ شیعوں کے حقیقت کو جانتا نہیں. تو یہ چند باتیں تھیں ساتھیوں جو آپ کے سامنے، صرف مقصد میں جانتا ہوں کہ ہم میں سے بہت سے لوگوں کے مستوی سے اوپری چیز ہے، لیکن اجمالی طور پر ہمیں شیعوں کے بارے میں کچھ معلومات رکھنی چاہیے کہ ان میں کا ایک معمولی سے معمولی آدمی ہمارے بارے میں کیا رکھتا ہے اور ہم سے اپنے عیب کو کس طریقے سے چھپاتا ہے. آپ مانیں گے اسی الغات میں، اسی الغات میں ایک شیعہ کئی سال تک رہا ہے اور ایک پاکستانی سنی سے اس کی دوستی رہی ہے، پاکستانی سنی اس کی بڑی دوستی رہی ہے اور ہمارے ساتھ تعلقات رہے ہیں، لیکن مجھے وہ آدمی بھاتا نہیں تھا. اور ہمارے یہاں وہ جون پور کا ہمارے خاص رہنے والا تھا، اسی علاقے کا تھا، لیکن ظاہر نہیں کیا کہ میں شیعہ. یعنی دوستی ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے، کھانا پینا ہے، سب کچھ ہے، لیکن ظاہر نہیں ہونے دیا کہ میں شیعہ. کب بتایا؟ جب جانے لگا ہے تو آخری دن مسجد میں لے کر کے گیا ہے. اور وہ کون سی مسجد جانتے ہو؟ کس مسجد میں لے کر گیا ہے؟ کون سی مسجد؟ پرانے الغات جانے لگو مسجد کی طرف تو دائیں طرف بامے مسجد، پہلے ایک مسجد ویران دائیں طرف نہیں تھی، آج کا پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے، لیکن پہلے کیا تھی؟ وہ ویران تھی نا دائیں طرف، اس میں لال لال قالین بھی بچھے ہوئے تھے. اور یہ امام صاحب جو ہے اس میں شیخ السلام مؤذن ہیں، وہی امام اس میں نماز پڑھاتے تھے. اس مسجد میں لے جا کر کے بتایا ہے کہ برا نہ ماننا، میں تمہارے ساتھ آج چار پانچ سال سے رہ رہا ہوں، اصل میں کیا ہے میں شیعہ ہوں. یعنی تھپڑ مار کے گیا اس کے اوپر، سوچے ہم اس کے اوپر تھپڑ مار کر کے گیا کہ آج چار پانچ سال ہو گئے تو مجھے نہیں جان سکے کہ میں کون. تو وہ آپ کے بارے میں کبھی خیر نہیں چاہتی، آپ کے بارے میں کبھی خیر خواہ وہ نہیں، لیکن ہم یہ ہیں کہ ابھی تک دھوکے میں ہیں کہ ہاں شیعہ ہمارے بھائی، نو شیعہ ہمارے بھائی نہیں، شیعوں کے ساتھ ہماری کوئی صلح نہیں ہو سکتی.
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.